अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम आज गुफ्तगू करने जा रहे हैं अयूब भाई के साथ वो डिप्रेशन के ऊपर। क्योंकि नाजरीन, हमें और आपको मर्ज का अगर इल्म हो तो इलाज में आसानी हो जाती है। डिप्रेशन एक वो नफ्सियाती मर्ज है कि जिसका इलाज जब तक हम ना समझें इस मर्ज को, उस वक्त तक हम नहीं कर सकते। लिहाजा अगर हम डिप्रेशन को समझ लें कि ये डिप्रेशन है तो इलाज करने में आसानी होगी, जिंदगी हमारी आसान हो जाएगी। हम अयूब भाई से गुफ्तगू करने जा रहे हैं कि ये डिप्रेशन क्या है, इसको कैसे रिमूव किया जाए, कम अज कम इस डिप्रेशन को कम कैसे किया जा सके। क्योंकि कतई तौर पे जिंदगी से कोई गम, कोई खामी, कोई बीमारी खत्म तो नहीं हो सकती, लेकिन कम अज कम हम उसको काबू कर सकते हैं इल्म के साथ। अयूब भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असलम भाई, आज का हमारा मौजू है डिप्रेशन के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करता हूँ कि आपके सामने कुछ बातें रखूँ। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है और उसके अंदर कुछ तरह तरह के जज्बात भी रखे हैं। इंसान ही है जिसके अंदर खुशी के एहसासात भी है और गम के एहसासात भी है। खुशी इंसान को कब होती है? भाई, खुशी जब इंसान को होती है जब उसकी मर्जी के मुताबिक कोई काम हो या उसकी कोई पसंदीदा चीज़ हो तो उसे खुशी होती है। इस तरीके से गम है। इंसान को गम कब होता है? इंसान को गम जब होता है जब उसकी मर्जी के खिलाफ कोई काम हो या उसकी ख्वाहिश के या उसकी मर्जी के मुताबिक कोई काम ना हो, तब इंसान को गम होता है। अब ऐसी हालत में फिर इंसान क्या करे? आज की दुनिया में लोग मुख्तलिफ तरह की महरूमी का शिकार हो जाते हैं, फिर डिप्रेशन में मुब्तला भी हो जाते हैं। आपने देखा होगा। इसी हवाले से कुछ ऐसी बातें हम सोचते हैं जिस पर अमल करने से काफ़ी हद तक डिप्रेशन में कमी आ सकती है इंशाअल्लाह। असलम भाई, सबसे पहले चीज़ है कि ईमान की मजबूती। इंसान के अंदर ईमान की मजबूती, अल्लाह की ज़ात पर यकीन, तवक्ल, उसकी कुदरत पर भरोसा, हर चीज़ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। नफ़े नुक्सा सब उसी की तरफ से होता है। नंबर दो बात है कि ईमान में इजाफा किस तरह हो, तवक्ल कैसे बढ़े, इसके लिए नफ़ा बख्श इल्म का उसूल बहुत ज़रूरी है। ईमान में इजाफे के लिए नफ़े बख्श इल्म का उसूल बहुत ज़रूरी है। इसके लिए इंसान अच्छी बातों को सीखने की तरफ मुतवज्जा हो। इल्म नाफ़े इंसान का दिल खोल देती है और अच्छी कुतुब का मुताला इंसान को अच्छी कंपनी फराहम करता है। इंसान की सोच बदल जाती है और इसी तरह अल्लाह का ज़िक्र और कसरत से अस्तग़फ़ार पढ़ने से अल्लाह ताला उसके हर गम से निजात का रास्ता बना देता है। इस्तग़फ़ार अगर इंसान कसरत से करे तो अल्लाह ताला उसके गम से निजात का रास्ता बना देता है। सर, मैं आगे बढ़ूंगा। मैं जिक्र करते करते अल्लाह की मखलूक के साथ एहसान का रवैया इंसान के लिए आसान कर देता है। इंसान जब अल्लाह का जिक्र करता है तो उसकी मखलूक के साथ इंसान का रवैया अल्लाह ताला आसान कर देता है। एहसान करने से इंसान को बहुत सुकून मिलता है और दिल में ठंडक सी महसूस होती है। आगे मज़ीद और बात करूँगा। बंदों के साथ नेकी उस वक्त होती है जब आप बंदों के खिलाफ नफरत और हसद से खाली हो। बंदों के साथ नेकी उसी वक्त हो सकती है ना जब आप बंदों के खिलाफ नफरत और हसद से खाली हो। क्योंकि जब तक इंसान इंतकाम की पॉलिसी पर अमल करता है तो फिर इंसान का बदले के बारे में सोचता रहता है। उस वक्त तक सुकून नहीं पा सकता जब तक उसको खुशी नहीं मिलती। जब तक इंसान दरगुजर ना करे और दूसरे का कसूर माफ़ ना करे, उस वक्त चैन से नहीं बैठ सकता। क्योंकि इंतकाम की आग में जलने वाला पहले खुद को नुकसान देता है। इंतकाम की आग में जो इंसान जलता है वो खुद को, अपने आप को पहले खुद नुकसान देता है। इंतकाम तो मामूली नहीं ले सकता, पता नहीं ले भी सकता या नहीं ले सकता,
لیکن اپنی پریشانی میں اضافہ کر لیتا ہے۔ انتقام تو وہ پتہ نہیں لے سکتا یا نہیں لے سکتا ہے، لیکن وہ اپنی مزید پریشانی میں اضافہ کرتا ہی رہتا ہے۔ اسی طرح ڈپریشن کی نجات کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت بھی کرے، فضول باتوں سے پرہیز کرے، ہر معاملے میں اعتدال سے کام لے۔ پھر اسی طرح یہ بات بھی ضروری ہے کہ انسان آج میں رہے، اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ وہ انسان آج میں رہے۔ ماضی میں جو ہو گیا وہ تو ہاتھ سے چلا گیا، ماضی میں جو ہو گیا وہ تو ہاتھ سے چلا گیا، واپس نہیں آ سکتا۔ اس لیے ضروری ہے کہ وہ آج ہی میں رہنا سیکھے، وہ آج ہی میں رہنا سیکھے، اور وہ کل کی فکر نہیں کرے۔ کل آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے، کل تو آپ نے دیکھا ہی نہیں، کل تو پردے میں۔ انسان کے ہاتھ میں آج ہی ہے، اور آج ہی کی قدر کرے اور آج ہی کی فکر کرے۔ ہاتھ میں آج ہی ہے اور آج ہی کی قدر کرے اور آج ہی کی فکر کرے۔ جو وقت اللہ نے دیا ہے اس وقت سے فائدہ اٹھائے، جو آج کا وقت اللہ نے ہمیں دیا ہے اس وقت سے ہمیں آج فائدہ اٹھانا چاہیے، اس وقت سے فائدہ اٹھائے۔ اس وقت اللہ نے ہمیں زندگی جیسی نعمت دی ہے، زندگی نہیں تو ہم کسی بھی کام کے نہیں ہیں۔ زندگی جیسی نعمت دی ہے نا اللہ نے ہمیں، اور جب زندگی نہیں تو ہم کسی بھی کام کے نہیں ہیں۔ اسی طرح نعمت کے معاملے میں بھی اپنے سے کم تر کو دیکھ لیں۔ اللہ نے جو ہمیں نعمت دی ہے، اسی طرح نعمت کے معاملات میں بھی اپنے سے کم تر کو بھی دیکھ لیں، اور دکھ کے معاملات میں اپنے سے زیادہ تر والوں کو بھی دیکھیں، دکھ کے معاملات میں اپنے سے زیادہ تر والوں کو بھی دیکھیں۔ اسی طرح اپنے دل میں شکر کے جذبات رکھیں، اللہ کا شکر ادا کرے، شکر کے جذبات رکھیں۔ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، بندوں سے امید کی توقع نہ رکھیں۔ سلم بھائی، حالات میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، بندوں سے امید کی توقع نہ رکھیں۔ سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے، جو بھی ہے وہ سب کچھ اللہ کے، بندہ کچھ نہیں کر سکتا اس کے لیے۔ اسی طرح اسلم بھائی ایک بات بولوں گا، اسی طرح ایسے لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے جن کی سوچ منفی ہو، کیونکہ انسان جس ماحول میں رہتا ہے اسی کی طرح کا ہو جاتا ہے۔ انسان جس ماحول میں رہتا ہے اسی کی طرح کا اب آپ منفی سوچ والوں کے ساتھ رہو گے تو آپ کی سوچ بھی منفی ہو جائے گی، تو لازمی بات ہے آپ کو اچھے ماحول کو اختیار کرنا پڑے گا۔ انسان کو ہمیشہ اچھی باتیں سیکھنے کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، ہمیشہ اچھی باتیں سیکھنے کی طرف، جو بھی اچھی بات کرتا ہے ایکس وائی زیڈ اس کی طرف متوجہ ہونے چاہیے، اچھی سوچ رکھنی چاہیے، اچھی امیدیں رکھنی چاہیے۔ اور ہم دیکھیں اکثر ہم اسی طرح ذمہ داری میں بھی کاہلی کرتے، غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے، اسی طرح یہ بھی ہمارے لیے اچھا نہیں ہے۔ آج کا کام کل پہ چھوڑ دیتے ہیں، نماز کو بعد میں پڑھ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز پڑھنے سے وقت کی پابندی سکھاتا ہے، مقررہ دیے ہوئے وقت پہ اگر ہم نماز پڑھیں تو اللہ تعالیٰ یہی تو ہمیں وقت کی پابندی سکھاتا ہے، پابندی کا احساس بھی ہوتا ہے، اور اپنے فرائض کو وقت پر ادا کریں۔ اگر وہ انسان اپنے فرائض کو وقت پر ادا کرے تو وہ انسان بہت ساری پریشانی سے بچ جاتا ہے، بہت ساری وقت ہر چیز وقت پہ کرے، آپ مقررہ وقت پہ جو دیا ہوا وقت پہ، ہم کل پہ نہیں چھوڑے، تو انسان بہت ساری پریشانی سے بچ جاتا ہے۔ پھر آخر میں اسلم بھائی تھوڑی سی اور بات کروں گا میں، پھر کثرت سے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنی فیملی کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ اپنے عزیز رشتہ داروں کے لیے بھی دعا کرے، آپ دوسروں کے لیے دعا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانی فرمائے۔ آپ دوسروں کے لیے اچھی سوچ رکھو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانی کرے گا۔ سلم بھائی اسی بات پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، علم نافع دے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت ساری ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہم۔ اگر یہ ہماری سوچ میں آ جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس ڈپریشن سے بہت دور ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ تھے ایوب بھائی، یہ علم نافع، علم برکہ، علم شفا کے متعلق بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے ان علوم پر عمل کر کے اپنے ڈپریشن کو ہم کم کر سکتے ہیں، کم از کم کم کر سکتے ہیں۔ ویسے مومنوں کو تو چاہیے
کہ وہ ہر وہ عمل جس سے زندگی اجیرن ہو جائے اس کو ریموو کر دے، کم نہیں ختم کر دے، لیکن کم از کم کم کرنے کی کوشش کریں۔ یہ گولڈن رول پر ناظرین اگر آپ اور ہم عمل کریں، بلکہ ہم اور آپ اگر عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی ہماری دنیا جنت بن جائے گی اور آخرت بھی انشاءاللہ تعالی اللہ ہمیں اپنے نعمتوں سے نوازے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہماری زندگی سے ہر قسم کی ڈپریشن کو ختم کرے۔ دوسروں کے کام آئیے گا، آپ کی زندگی سے ڈپریشن ختم ہو جائے گی، ہماری زندگی سے ڈپریشن ختم ہو جائے گی۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیے، شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے، نیکی میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔